اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہ من لم یصل اللہ, جو اللہ سے دعا نہیں کرتا ہے, یغضب علیہ, تو اللہ کا غضب ہوتا ہے اس پر, اللہ کا غصہ ہوتا ہے اس پر. کس پر؟ جو دعا نہیں کرتا ہے. انسانوں سے مانگو تو انسانوں کو برا لگتا ہے, اللہ تعالیٰ سے نہ مانگو تو اللہ کو نہیں پسند ہے. اللہ تعالیٰ سے جب آدمی مانگتا ہے نا, تو چاہے کتنا بھی بڑا کروڑ پتی کیوں نہ ہو, جب اللہ سے مانگے گا اپنے آپ کو چھوٹا بنائے گا. وہ مانگتا ہے نا تو اس کا غرور, گھمنڈ, تکبر ٹوٹتا ہے. جب وہ مانگتا ہے تو اپنے آپ کو چھوٹا بناتا ہے, اس کے اندر ایک احساس پیدا ہوتا ہے اللہ سن رہا ہے, اللہ تعالیٰ جانتا ہے, اللہ کے علم میں ہر چیز ہے. یہ احساس دل میں آتا ہے,